अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बाद। हमारी गुफ्तगू चल रही है मंसूबात के हवाले से, और मंसूबात में हमने अच्छी खासी चीज़ें कवर की हैं। मसलन हमने मफ़ऊल बिही देखा, ये आम मफ़ऊल जिसको हम कहते थे, और ये मंसूब होता है, सारे मफ़ऊल मंसूब होते हैं। और मफ़ऊल मुतलक हमने देखा, जिसमें उसी सीगे से ये बनते हैं जिससे फेल होता है, और ये मजदर होता है उसका। और ये या तो नौ बताता है, या उसका अदद बताता है, या उसकी ताकीद करता है। जो काम किया जा रहा है उस पर ज़रा एक स्ट्रेस आ जाता है। और उसकी मिसाल हमने देखी कि मैं जलस्तु जिलसतल कारी, मैं कारी के बैठने बैठने वाले पढ़ने वाले के बैठने का जो स्टाइल होता है उसके स्टाइल में बैठा। तो इसने उसका स्टाइल बताया, नौ बताई, तरीका बताया। घड़ी ने 2 दफा बजाया, तो 2 दफा ये देखिए उसी रूट लेटर से मजदर लगा के दक्कतुन को दक्कतैन उसका तस्निया करके ले आए, ताकि पता चले कि उसी रूट लेटर से आया। तो ये मफूल मुतलक है उसका, ये इतने तादाद बताएगी कितनी दफा हुआ। और तीसरा ये बताएगा कि कोई काम करने में आप ताकीद कर रहे हैं। तो मैंने इसको याद कराने का एक सिलसिला बताया था आपको। नात, नून से नौ, आइन से अदद, और ता से ताकीद। सब्र करो, बहुत अच्छा सब्र करना। सब्र ये खुद मजदर है, इस्बिर के अंदर वो अमर था, उसके अंदर आपने मजीद सब्र को दोबारा मजदर ला के ताकीद पैदा कर दी। फिर मफूल लहू या मफूल अजली, ये हमने पढ़ा था। मफूल लहू या मफूल अजली क्या है? ये उस काम के करने की वजह बताता है। ये वो मफूल है जो बताता है कि कोई काम क्यों किया गया। ये कभी कभी हरफ जर के साथ आता है, कभी बगैर हरफ जर के साथ आता है। बगैर हरफ जर के साथ आए तो ये मंसूब होगा। जैसे ज़रबतुहु, मैंने उसको मारा, तअदीबन, ताकि किस लिए? अदब सिखाने के लिए, ताकि वो अदब सीख ले। अदब सिखाने के लिए मारा, ये भी मजदर होता है जो लाते हैं, लेकिन उसी फेल से नहीं होता, वरना वो मफूल मुतलक हो जाएगा। तो दरबा में अगर दरबतुहु दरबतन कर देते, मैंने उसको एक ज़रब मारी, तो इससे वो मफूल मुतलक हो जाता है। लेकिन यहाँ हम तअदीबन लाए हैं, इसकी जगह हम अदबतुहु तअदीबन करते, तब भी मफूल मुतलक हो जाता, क्योंकि उसी फेल से वही उसी का मजदर आ रहा है। जबकि यहाँ ये अलग होने की वजह से इसको मफूल, जबकि उसकी वजह बनता हो। और इसके लिए हम ली भी लगा सकते हैं, मफूल लहू या ली अजली में ली भी लगा सकते हैं कि मैंने उसको इसके लिए मारा, ज़रबतुहु लित्तअदीब। तो अब लेकिन वो जार मजरूर हो जाएगा, तो अब इसको मफूल मुतलक नहीं कहेंगे, आप मफूल अजली नहीं कहेंगे, बल्कि ये तो जार मजरूर उसके साथ आ ही गया। ठीक है ना? मायने वही रहेंगे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम कहेंगे ये मजरूर है, मुताल्लिक हो जाएंगे, जार मजरूर मिलके ज़रबतुहु से। इसको हम मफऊल नहीं कहेंगे, यानी मफूल लहू नहीं कहेंगे। इसी तरीके से मफूल फी हमने पढ़ा था। फी का मतलब किसी काम में हो, काम का किसी वक्त में या किसी जगह में होना। उसकी हमने 2 किस्में पढ़ी थी कि कोई काम किसी वक्त में किया जाए या किसी जगह पर किया जाए, जमान और मकान, आगे पीछे ऊपर नीचे, इसी तरह से सुबह शाम रात दिन। फिर हमने मफूल माहू पढ़ा था कि इसके अंदर मफूल माहियत का वाव के साथ आता है, यानी हम ये कहते हैं कि ये काम हो रहा है, वाव, ये वाव माहियत है। इसीलिए उसके बाद जो नाम आता है वाव मैयत के बाद, उस मफऊल को, उसको ही मफऊल कहते हैं, और वो मंसूब होता है। जाहिर बात है जहाँ ऐसा मुमकिन हो, कहीं कहीं ये मफऊल माहू नहीं होता, बल्कि वो फाइल ही होता है, दोनों फाइल बन जाते हैं। ज़हबतु व शारिउ जदीद मसलन जैसे चीज़। तो अब व शारिउ जदीद कहेंगे अगर, तो मैं गया और शारे जदीद गई, जाहिर मतलब वो तो नहीं जाती, तो अपनी जगह पे होती है। तो इसको जब मंसूब पढ़ेंगे तो ये इसका मफूल माहू हो जाएगा। और जब इसके मायने ये होंगे कि मैं चलता रहा सड़क पर, जहां तक सड़क चलती रही। बाद ऐसे अफ़ाल होते हैं कि जिसमें आप उसको फाइल ही बनाएंगे, जबकि दोनों फाइल चाहिए होते हैं, जैसे उसमें मुशारकत होती है, काम ऐसा होता है। और बाद में दोनों की पॉसिबिलिटी होती है, जैसे कि अमीर आया और उसका लश्कर आया, अमीर अपने लश्कर के साथ आया। और उसमें फर्क ये होता है कि अगर आप इसको अतफ का बनाते हैं, यानी और के मायने में कि वो आया और वो आया, तो इसमें ये पता नहीं कि पहले कौन आया बाद में कौन आया, दोनों साथ आए, एक आज आया, एक महीने के बाद आया, साल के बाद आया, तब भी ऐसे बोलेंगे वो भी आया और वो भी आया। लेकिन जब मफूल माहू होता है तो उसमें पता होता है कि ये दोनों एक साथ आए।
आगे पीछे नहीं। जैसा अर्ज किया था, कुछ ऐसे अफाल होते हैं कि जिसमें दो आपको फाइल चाहिए होते, तो वहां तो आपको दोनों को फाइल ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये फिर अतफ वाला होगा, अब ये मफूल माहू नहीं होगा। इसकी कुछ हमने मिसालें देखी थी। फिर हमने मुस्तस्ना बिइल्ला देखा था। मुस्तस्ना कहते हैं एक्सेप्शन। तो कोई काम किया जा रहा हो, उसमें से आप किसी को निकाल देते हैं। फुला आया सिवाय उसके, फुल सारे बच्चे आए सिवाय फुला के, सारे मर्द आए सिवाय फुला के। तो ये जो मुस्तस्ना जिसको किया जा रहा होता है वो इल्ला के बाद आता है। इसके अलावा भी कुछ है हरूफ जिनसे आप मुस्तस्ना कर सकते हैं, गैरा है ना, खला, मा खला, आदा, मा आदा, ये सब भी इस्तेमाल होते हैं, सिवा ये भी इस्तेमाल होते हैं। तो इल्ला सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है। तो इल्ला जब मुस्तस्ना यानी हरफ इस्तिस्ना बन के आए, हरफ इस्तिस्ना बन के आए, तो इसके बाद कभी मुस्तस्ना मंसूब होता है, कभी मजरूर होता है। इसके बाद सॉरी ज्यादातर मंसूब होता है, या कभी हस्बे हाल होता है, कभी उसको आप यानी मरफू वगैरह पढ़ सकते हैं। तो उसकी वजह क्या होती है वो हमने पढ़ी थी, उसको देख लेते हैं। तो अगर तो मस्बत जुमला है, तो मस्बत जुमला यानी अफर्मेटिव, जिसको जुमला मुजिबा कहते हैं। मुजिब यानी वो जो मुस्बत है, वाजिब करने सीधी बात करने वाला, ईजाब हो जिसमें, ईजाब का मतलब होता है अफर्मेशन। तो अफर्मेशन जो हो यानी मुस्बत जुमला हो, उसमें कोई बात साबित की जा रही हो, कोई बात कही जा रही हो, किसी बात की नफी न की जा रही हो, तो उसको कहते हैं जुमला मुजिबा। तो ये जो मुजिबा होता है, किसी चीज को साबित करने वाला, किसी चीज को कबूल करने वाला, सीधी सीधी बात बताने वाला, एफर्मेटिव सेंटेंस, पॉजिटिव सेंटेंस। जैसे जा अल कौम, लोग आए, इल्ला ज़ैदन, तो इसके बाद जब आपको इस्तिस्ना करना हो तो देखिए ये मंसूब होगा। और ये अल कौम ये मुस्तस्ना मिन्हू है, आपने इसमें से निकाला है, इसमें से एक्सेप्शन निकाली है, लोगों में से ज़ैद को निकाला है, तो उसको मुस्तस्ना मिन्हू कहते हैं, जिसमें से निकाला जाता है। अब जुमला मनफी भी हो सकता है, मुजिब ना हो, गैर मुजिब हो, यानी मनफी हो, पॉजिटिव ना हो, एफर्मेटिव ना हो। इस सूरत में क्या है, इसमें आपके पास दोनों ऑप्शन होते हैं। या तो आप इसके बाद जो मुस्तस्ना है उसको नसब दे, जैसे कि मुस्तस्ना को दिया जाता है, या आप उसको हस्बे हाल कर दें। हस्बे हाल से मुराद है वो जुमले में जो बन रहा हो, फाइल बन रहा हो तो मरफू कर दें, मफऊल बन रहा हो तो मंसूब ही रहने दें, जार मजरूर के साथ आ रहा हो तो मजरूर कर दीजिए। जो उसकी कैफियत हो वही कैफियत उसको दे दीजिए, डिपेंडिंग ऑन उसकी पोजीशन जुमले में क्या है। सही है ना? अब अगर मुस्तस्ना मिन्हू यानी जिससे निकाला था आपने, जिसमें से इस्तिस्ना किया था, वो मेंशन ही नहीं है, उसका आपने तस्करा ही नहीं किया, तो अब क्या करेंगे? तो उसमें सिर्फ ये है कि इसमें इल्ला का कोई असर नहीं होगा। उसमें जिसको उसको जो बनना चाहिए वो वही रहेगा, उसमें इल्ला कोई असर नहीं करेगा, ये मुस्तस्ना नहीं कहलाएगा। मतलब मा जा इल्ला ज़ैदुन, अब ये आपने कहा मा जा नहीं आया, ये जुमला मनफी भी है, और कौन नहीं आया, मा जा अहदुन होना चाहिए था, वो यहाँ आपने मेंशन ही नहीं किया। जैद को आपने किस ग्रुप में से निकाला, कोई नहीं आया सिवाय जैद के। तो ये कोई लफ्ज़ से कोई जो है वो तो आपने लिखा ही नहीं, यहाँ पर ना बयान किया। तो जब ये कोई अहदुन यानी या कोई और जिसमें से कौम मसलन, वो आप बयान नहीं करें, लिखे नहीं उसको, और जुमला मनफी हो, तो इस सूरत में आपको इल्ला का कोई असर नहीं देना है, इल्ला का कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो ये मंसूब नहीं हो सकता। हर हालत में इसको जो केस में वो बन रहा है वही करेंगे, वही। अगर मरफू बन रहा है तो मरफू, मंसूब बन रहा है तो मंसूब। अब जैसे दूसरी मिसाल में मा दरबतु इल्ला लिस्सन, मैंने नहीं मारा। अब कहते हैं कि किसी को नहीं मारा सिवाय चोर के, तो किसी आपने बयान ही नहीं किया। अहदन अगर आप कहते मा दरबतु अहदन, मैंने किसी को नहीं मारा, इल्ला फिर ठीक होता। अब यहाँ पे आपने वो लिखा नहीं है, तो अब ये लिसन जो आया है आप कहेंगे ये तो मंसूब है। ये मंसूब क्यों है? इसलिए कि जुमले में बन मफऊल रहा है और मफऊल मंसूब होता है, इसलिए ये मंसूब है। ये इल्ला के असर से मंसूब नहीं है, ये आप मुस्तस्ना नहीं है। मुस्तस्ना किया तो है आपने, लेकिन ये मुस्तस्ना का असर इल्ला का इस पर नहीं हुआ है, ये मंसूब है मफूल होने की वजह से। जैसे ऊपर वाला मरफू है फाइल होने की वजह से, यानी इल्ला का असर नहीं है। इसके अलावा गैर, सिवा,
یہ بھی استعمال ہوتے ہیں، اور ان کے بعد جو اسم آتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے. خلا عدا بھی استعمال ہوتے ہیں، وہ بھی مجرور ہوتا ہے. تو اب آپ اس کی اگر ایک سمری سی دیکھیں تو یہ بنے گی. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ خلاصہ اس طرح کیا جائے تو سمجھ میں آ جائے. مستثنا اگر غیر یا سوا وغیرہ کے ساتھ ہے، غیر، سوا اور حاشا، تو ان کے بعد جو مستثنا آتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے. جار مجرور کی طرح کام کرتے ہیں، یہ حرف جر کی طرح کام کرتے ہیں. جاء القوم حاشا زید، دیکھیے یہ والا، لوگ آئے سوائے زید کے، حاشا زید، یہ جار مجرور کی طرح آیا. یہ والا بیچ والا جو ہے، ٹھیک ہے نا، یہ والا پوائنٹر لے لیتا ہوں تاکہ زیادہ آسانی سے سمجھ میں. پوائنٹر کہاں اہم مسئلہ. اس کا کوئی فائدہ نہیں، وہ پوائنٹر جو چاہیے وہ نظر نہیں آ رہا. اوہو، ہاں یہ جو ہے نا، یہ میں ڈھونڈ رہا تھا جو نظر نہیں آ رہا تھا. جی بڑا چھپ گیا تھا. لیزر پوائنٹر یہ جو ہے سوا، سوا، حاشا اور غیرہ والا، تو لوگ آئے میرے پاس سوائے زید کے. حاشا زید مضاف مضاف الیہ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، یعنی جار مجرور کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، اس لیے مجرور ہے. جبکہ خلا عدا، ما خلا، ما عدا، یہ چاروں، یہ اور اس طرح لیسا اور لا یکون وغیرہ، یہ سب منصوب ان کے بعد ہوتا ہے. جاء القوم لیس زیدن، جاء القوم خلا زیدن، یہاں پہ یہ منصوب ہو جائے گا. یہ اس کو نصب دیتے لیسا کی طرح کام کرتا ہے. اور الا سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے. اب کلام موجب ہے یا کلام غیر موجب، یعنی مثبت ہے یا مثبت کے علاوہ ہے. اب اس میں پھر یہ ہے کہ اگر تو کلام موجب ہے یعنی مثبت ہے، افرمیٹو ہے، تو اس میں کیا ہوگا، منصوب ہوگا. جاء قوم الا زیدن، لوگ آئے الا زید، زید کے سوا. ٹھیک ہے. اب غیر موجب یعنی منفی ہے، تو اب اس میں دیکھنا پڑے گا کہ کیا مستثنی منہ مذکور ہے یا نہیں ہے مذکور. تو مستثنی منہ مذکور اگر ہے، اس کا ذکر ہے یعنی لکھا ہوا ہے، تو اس میں دونوں طرح آپ کر سکتے ہیں. یا تو آپ اس کو منصوب کر دیں، یا آپ چاہیں تو اس کو بدل دیں. بدل سے مراد یہ کہ جو فائل بن رہا ہے فائل بنا دیے، مرفوع کر دیے، منصوب ہے تو منصوب کر دیے، اس لیے کہ مفعول ہے. جیسے ما جاءنی احد الا زیدن یا زیدن، دونوں طرح ٹھیک ہے. نہیں آیا میرے پاس کوئی سوائے زید کے یا سوائے زید کے، دونوں طرح الا زیدن کر کے آپ نے اس کو منصوب کر دیا. آپ کو یہ بھی آپشن ہے، اور آپ اس کو چاہیں تو زیدن کر کے ما جاءنی کا فعل بنا دیں. جا آیا میرے پاس مفعول ہے نی، اور احد اس کا فاعل ہے، تو اس سے بدل بنائیں گے تو زید اس کا فاعل ہو جائے گا. تو فاعل مرفوع ہے اس لیے مرفوع بھی بنا سکتے ہیں اور منصوب بھی کر سکتے ہیں الا کے استثناء سے. دونوں طرح جائز ہے. ٹھیک ہے. اس میں یجوز الوجہان کا مطلب یہ ہے کہ جائز ہے دونوں طرح پڑھنا، نصب بھی اور بدل بھی. جبکہ غیر مذکور ہو، یعنی آپ نے اس میں مستثنی منہ لکھا نہیں ہے، مستثنی منہ مذکور ہے، اس میں مستثنی منہ غیر مذکور ہے، یعنی اس کا تذکرہ ہی نہیں ہے. اب اس میں کیا ہوگا، علی حسب العوامل، اس میں وہی ہوگا جو جملے میں وہ بن رہا ہے. اس کو منصوب مرفوع مجرور کچھ بھی نہیں کرے گا، اللہ کا کوئی اثر نہیں ہوگا. جیسے ما جانی الا زیدن، اب یہاں پہ جانی کا وہ فاعل بن رہا ہے، فاعل مرفوع ہوتا ہے، اس لیے الا زیدن خالی ہو سکتا ہے. اس میں دونوں آپشن نہیں ہے. اس میں خالی منصوب ہوگا، اس میں حسب عوامل ہوگا، اور اس میں دونوں آپشن، حسب عوامل بھی ہو سکتا ہے اور منصوب بھی ہو سکتا ہے. صحیح ہے. جملہ موجبہ ہے، مثبت جملہ ہے، تو ہر حالت میں منصوب کر دیجیے. غیر موجب ہے، اب اس کے اندر دو صورتیں، یا تو اس کا مستثنی منہ مذکور ہوگا یا نہیں ہوگا. اگر مذکور ہے تو آپ کے پاس دونوں آپشن ہے، اور مذکور نہیں ہے تو آپ صرف اکارڈنگ ٹو دا سچویشن اس کی جو بنتی ہے پوزیشن وہی بنائیں گے، مرفوع، منصوب، مجرور، مستثنی کی. ٹھیک ہے نا.
یہ اس کی سمری ہو گئی. حال پھر ہم نے دیکھا تھا حال میں کیا ہے کہ حال بھی فاعل یا مفعول کی حالت بتاتا ہے. امیر آیا چلتے ہوئے، سوار ہو کے، جو بھی بتانا چاہے تو وہ منصوب ہوگا. اس میں آپ کو بتاتا ہے کہ وہ کام کس حالت میں کس انداز میں کیا گیا. جس کا وہ حال بتاتے ہیں اس کو ذوالحال کہتے ہیں یا صاحب الحال کہتے ہیں. اور اس میں ایک ربط ہوتا ہے جو اس کو جوڑتا ہے. کبھی بھی واو حالیہ سے بھی آپ حال بنا سکتے ہیں. لا تاکل والطعام حار، دیکھیے یہ واو حالیہ ہے، نہ کھاؤ اس حال میں کہ کھانا گرم ہو. اس میں ایک ضمیر ہوتی ہے جو اس کو جوڑتی ہے. جملہ بھی کبھی کبھی بن سکتا ہے. جاء الخلیل، خلیل آیا کس حالت میں، اس حال میں کہ وہ ہنس رہا تھا. یضحک، وہ ہنس رہا تھا. یہ پورا جملہ ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر جو چھپی ہوئی ہے وہ اس کی طرف راجع ہوگی. اس کو ربط کہتے ہیں، ربط بنے گا اس کا جوڑنے والا کنیکٹر. جملہ فعلیہ جو ہے یضحک، یہ پورا یہ اب حال بنے گا. پورا جملہ اس خلیل کا حال ہے، خلیل کے آنے کا. کس حال میں خلیل آیا. تو واو یا ضمیر یہ دونوں ربط بن سکتے ہیں اور دونوں کو ساتھ بھی لا سکتے ہیں آپ. یا رشید وہو یضحک، دیکھیے اب اس کے اندر واو حالیہ بھی ہے اور یضحک جملہ بھی ہے، دونوں مل کے یہ دونوں ہی ربط بن سکتے ہیں اور حال بن رہا ہے. اس میں ہوا مبتدا ہے اور یضحک پورا جملہ ہو کے فعل و فاعل ہو کر اس کی خبر ہے. یہ مبتدا و خبر مل کے اب یہ حال ہے پورا. پھر ہم نے تمیز دیکھی تھی. تمیز کیا ہے؟ یہ تمیز وہی چیز کسی چیز کو واضح کرنا. تمیز سے ممیز کہتے ہیں نا، سن تمیز کو پہنچ گیا. تمیز کا مطلب اچھے برے میں تمیز کر سکتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں فلاں کو فلاں بدتمیز ہے. بدتمیز کا مطلب ہے کہ اس کو سچویشن میں کیا کرنا چاہیے پتہ ہی نہیں، اس کو طریقہ ہی نہیں معلوم. چھوٹے بچے بدتمیزی کر جاتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ مجھے کس سے کیسے بات کرنی چاہیے تھی. اسی کو ہم بدتمیزی کہتے ہیں. بدتمیزی کا اس کو ابھی تک اتنا سینس نہیں ہے کہ کس وقت کیا بات کرنی چاہیے. غلط بات کر گیا، غلط آدمی سے غلط انداز میں گفتگو کر گیا. تمیز اس کو ہم شارٹ کر دیتے، تمیز کر دیتے ذرا آسان کرنے کے لیے. تمیز ہے وہ تمیز. میز یمیز تمیز، تو جس میں سے تمیز کی جا رہی ہو، جس چیز میں سے کنفیوژن دور کی جا رہی ہے اس کو ممیز کہتے ہیں. اور ممیز تمیز کرنے والا. تو عام طور پہ اسی کی جگہ اس کو بول دیتے ہیں. آپ سے کہا کہ 1 کلو، اب 1 کلو کیا آپ کو معلوم ہونا چاہیے. 1 کلو آپ کے ذہن میں سوال آئے گا کس چیز کی بات ہو رہی ہے. 1 کلو چاول. تو وہ چاول جو ہے یہ اس کی تمیز ہو گئی. رتل، اب یہ خاص پیمانہ ہے کس چیز کا. رتل زیت کا. تیل، زیت کہتے ہیں تیل. تو جو چیز ویگ ہو اس کی وضاحت کرنے کے لیے تمیز لے آتے ہیں. تو تمیزی کو ممیز بھی کہہ دیتے ہیں. اور جس چیز میں سے تمیز کی جاتی ہے، جس چیز پہ کنفیوژن ہوتی ہے اس کو ممیز کہتے ہیں. تو اس کا نمبر ہو، تعداد ہو، عدد ہو، وزن ہو، کیل ہو، یہ سب اس کے اندر شامل ہوتا ہے. اسی طرح آپ نے کہا کہ میں تم سے زیادہ بہتر ہوں. کس حوالے سے بہتر ہو؟ جس حوالے سے بہتر ہو اس کا تذکرہ کریں تو وہ بھی اس کی تمیز ہو سکتی ہے. تو جہاں وضاحت کرنی ہو تو جس لفظ سے کی جاتی ہے وہ تمیز کہلاتا ہے. اور یہ منصوب ہوتا ہے. اسماء عدد جو ہے ان کے بھی آگے جو معدود آتے ہیں، عدد کا جو معدود آتا ہے یعنی جس کا عدد بیان کیا جا رہا ہوتا ہے، جیسے 5 کمرے، تو یہ کمرے جو ہے یہ معدود ہے. عدد کیا ہے؟ 5. 5 کس کا عدد بتا رہا ہے؟ کمروں کا. یہ 5 عدد جو ہے کمروں کا ہے. تو کمرے جو ہے یہ ان کا اپنا ایک قانون ہے کہ کب یہ منصوب ہوتے ہیں، کب یہ مجرور ہوتے ہیں، کب یہ واحد کی فارم میں آتے ہیں، کب یہ جمع کی فارم میں آتے ہیں. تو اس کی جو صورتحال ہے وہ آپ پڑھیں گے اگلے سبق میں انشاءاللہ تعالیٰ، جب ہم چوتھی کلاس شروع کریں گے، چوتھی کتاب شروع کریں گے. آج ہمارا امید ہے کہ آخری سبق ہوگا تیسری کتاب کا. پھر اس کے بعد ہم چوتھی کتاب میں پہنچیں گے. بس 3 سے 10 تک جو ہے مجرور ہوتے ہیں، جمع ہوتے ہیں وہ، لیکن ابھی آپ اس کی فکر نہ کریں، اس میں تفصیل آئے گی. 11 سے 99 تک جو ہے تمیز اس کی منصوب اور واحد ہوتی ہے، اور 100 1000 وغیرہ کی واحد اور مجرور ہوتی ہے. پہلے اس کو بھی چھوڑ دیجیے، تفصیل
اس میں دیکھیں گے. پھر آج منادا دیکھیں گے. منادا آپ پڑھ چکے ہیں پہلے. حرف ندا آیا حیا ای یہ سب وغیرہ جو استعمال ہوتے ہیں یا یہ سب بولتے ہیں نا, تو یہ سب حرف ندا ہے, پکارنے کے حروف. ان کی بنیاد تو او, ارے سنو, اس طرح سے جو ہم بول دیتے ہیں, یہ عربی میں یا آیا ای حیا یہ سب استعمال ہوتا ہے. ان کو حروف ندا کہتے ہیں. ان کے بعد جس کو پکارا جا رہا ہے وہ کون ہے, اس کو منادا کہیں گے. اور پکارنے والے کو منادی کہتے ہیں. اردو میں آپ نے سنا ہے منادی, پکارنے والا, ندا دینے والا. اور جس کو پکارا جائے گا وہ منادا ہے. اے فلاں, اے لڑکے, یا ولد, یہ ولد جو ہے یہ منادا ہے. اور میں کہہ رہا ہوں اگر تو میں منادی ہوں, منادی کرنے والا. منادا منصوب ہوتا ہے اگر یہ مضاف ہو, یعنی اس کے بعد مضاف الیہ آ رہا ہو. جیسے عبداللہ, عبداللہ, عبد کیا ہے, مضاف. اللہ, لفظ اللہ مضاف الیہ, مضاف الیہ آ گیا. تو اگر اس عبد کو آپ منادا بنا رہے ہو, اس سے پہلے حرف ندا لگا کے اس کو پکار رہے ہو, اے عبد, اے بندے, تو اب یہ خالی اے عبد کہتے تو یا عبدو, رکتے تو کہتے یا عبد. لیکن اب آپ نے اس کو مضاف الیہ کے ساتھ لگا دیا, یا عبد. اب عبداللہ ہے, عبداللہ اللہ کا بندہ, مضاف الیہ. اب آپ اس کو فتح کے ساتھ یعنی منصوب پڑھیں گے, یا عبد اللہ, حالت نسبی میں پڑھیں گے, یا عبد اللہ. اسی طرح سے مشابہ مضاف ہو. مشابہ مضاف کیا ہوتا ہے, یہ طالغن نہیں ہے, طالعن ہے. اس میں غلطی ہو گئی, اس میں نقطہ جو ہے غلط آ گیا, عین نہیں ہے, یہ عین ہے, غین نہیں ہے. یا طالعن جبلن. اب یا طالع, طالع کہتے ہیں چڑھنے والا, طلوع ہونے والا, اوپر طلوع ہونا, اوپر چڑھنا. جیسے چاند چڑھتا ہے, سورج چڑھتا ہے صبح میں, تو اس کو طلوع فجر کہہ دیتے ہیں, صبح صادق, طلوع شمس کہہ دیتے ہیں, ہے نا. تو طالع طلوع ہونے والا, نظر آنے والا, ظاہر ہونے والا. جبلن, جبل کا, تو یہ ہے تو مضاف الیہ ہی, لیکن یہ اصل میں مضاف الیہ نہیں ہے, بلکہ دیکھیں اس پر تنوین بھی آ رہی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ مجرور بھی نہیں ہے, اس لیے اس کو مشابہ مضاف کہہ دیتے ہیں, مشابہ مضاف سے. یا طالع الجبل کہیں گے, یا کہیں گے یا طالعن جبلن, ایسے بھی بول سکتے ہیں. تو یہ جب مشابہ بالمضاف ہو تو یہ بھی منصوب ہوتا ہے. دیکھیں طالعن منصوب ہے, یا عبداللہ, عبد کے اوپر فتح لگا ہوا, عبد, عبد. اور کبھی کبھی نکرہ غیر مقصودہ ہو تب بھی. نکرہ غیر مقصودہ کا مطلب یہ کہ آپ نکرہ کو پکار رہے, کسی ایسے کو پکار رہے, حالانکہ منادہ تو معرفہ ہونا چاہیے, لیکن آپ خدا نخواستہ کوئی شخص نابینا ہے وہ پکار رہا ہے. اب اس کو تو نہیں معلوم ہے کہ کس کو وہ پکار رہا ہے, کوئی بھی آس پاس ہے کہ نہیں, تو کہتا ہے کوئی بھی ہے بچاؤ, ارے میں ڈوب رہا ہوں نکالو, میں گر گیا بچاؤ. تو اب یہ جس کو پکار رہا ہے کہ یہ اس کو جانتا ہے, نہیں جانتا, نہیں جانتا, کیونکہ دیکھا نہیں ہے, ملا نہیں ہے. تو عام آدمی کو کسی کو بھی پکار رہا ہے, کوئی بھی ہے, کوئی ہیلپ ہیلپ, تو اس کو کہتے ہیں نکرہ. نکرہ اس لیے کہ اس کو اس کے لیے معرفہ نہیں, اس کو پہچانتا نہیں. غیر مقصود یعنی اس کو پتہ بھی نہیں کس کی بات کر رہا ہے, بس آواز دے رہا ہے ہوا میں, کوئی سن لے. یا رجلن, اے مرد, کوئی ہے, خود بیدی, میرا ہاتھ پکڑ لو, میں ڈوب رہا ہوں مجھے بچا لو, میں گر گیا مجھے بچا لو, سنبھال لو. تو کسی کو بھی پکار سکتا ہے ایسے نا. جب ایسے پکارے تو یہ نکرہ ہے اور غیر مقصودہ, یعنی اس کی طرف انٹینشن نہیں ہے, کسی ایک اسپیسیفک آدمی کی طرف بات نہیں ہو رہی, بلکہ جنرل بات ہو رہی ہے, کوئی بھی اس کو لے لے تو اس کو کہتے ہیں نکرہ غیر مقصودہ. تو یہ بھی منصوب ہوتا ہے. تو دیکھیں 3 منصوب ہو گئے, مضاف ہو منادہ تب بھی منصوب ہوتا ہے, مشابہ بالمضاف ہو تب بھی منصوب ہوتا ہے, اور نکرہ غیر مقصودہ ہو تب بھی منصوب ہوتا ہے. منادہ اگر واحد ہو یعنی یہ مضاف نہ ہو تو پھر یہ مبنی ہوتا ہے رفع پر, اسی لیے اس پر تنوین نہیں آتی. تو آپ کہیں گے یا رجلو, یا نوحو, یعنی ابھی مضاف نہیں ہے, معرفہ ہو یا نکرہ. نوح تو غالباً نام ہونے کی وجہ سے معرفہ ہے. یا محمدو, محمدن نہیں کہیں گے, اس لیے کہ ابھی مبنی ہو جاتا ہے حالت رفع پر.
अब ये कुछ भी हो, है ना, अगर ये अलम हो तब भी, नकरा मकसूदा, कुछ भी हो। अगर ये मुफरद है तो अब क्या होगा, ये हालत रफी में होगा। नकरा मकसूदा हो तब भी हालत रफी में होगा, अलम हो तब भी हालत रफी में होगा, वाहिद तस्निया जमा हो तब भी हालत रफी में होगा, इसलिए कि अब ये मुनादा है और मुफरद है, यानी मुदाफ नहीं है, मुदाफ की जिद है। या हामिदु, या रजुलु, या रजुलान, या मुस्लिमून, देखिए सब के सब मरफू हालत में आ गए। तो तनवीन नहीं आएगी, इसलिए कि तनवीन इन पे इसलिए क्यों नहीं आएगी कि ये गैर मुनसरिफ, उसमें तनवीन नहीं आती। कभी कभी ये मुनादा उसका हटा भी देते, या यानी मुनादा नहीं कहना चाहिए था, हरफे निदा मिटा देते, गलती से कर देते, या नहीं लगाया बल्कि क्या कहा, यूसुफु, हरफे निदा ये होना चाहिए, हरफे निदा को हज़्फ कर दिया हमने यहाँ पर, है ना। हमने कहा यूसुफ आरिद, आरद रही, आरिद है, ये भी कैसे गलत है, आरिद अमर का सिगा है, यूसुफ आरिद अन हादा, ए यूसुफ एराज करो, इग्नोर करो इसको, इस मामले को। तो देखिए यूसुफ, इसको मैं अगर दुम्मा लगा दूं तो ज्यादा अच्छा था कि आपके जहन में देखे भाई, देखो इससे पहले या होना चाहिए था, वो या नहीं है, जरूरी नहीं हटा सकते वो या, कभी भी हरफ निदा को आपने हटा दिया, यूसुफ को खाली कह दिया। अब आप बोलचाल में भी कहते हर दफा ये नहीं कहते कि ओ अब्बा जान, हाय अम्मी, ए अम्मी, नहीं, कभी कहते अम्मी सुन लीजिए, बेटे सुनो बात, ऐसे बोल देते हैं किसी को। वो अरबी में भी है, तो या लगाना जरूरी नहीं होता, वो अंडरस्टूड होता है, इम्प्लाइड होता है। रब्बना, ए हमारे रब, इग़फिर लना, हमारी मग़फ़िरत। तो अब ए का तर्जुमा आप फिर भी करेंगे, वो लिखेंगे नहीं, बोलेंगे नहीं, रब्बना से शुरू कर रहे हैं, या रब्बना जरूरी नहीं, रब्बना इग़फिर लना वरहमना, ऐ अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमा, हम पर रहमत फरमा। अब ये या रब्बी, ये देखिए ये रब, ये मुदाफ है और छोटी या मुदाफ इले है। आपको पता है कि इसम के साथ छोटी या ये कोई भी ज़मीर लगी हो तो वो उसका मुदाफ मुदाफ इले का कंस्ट्रक्शन होता है। तो या रब्बी, अभी असल में तो या रब्बी था, लेकिन वो मुनादा मुदाफ है, इस पर नसब है, ये नसब आपको नजर नहीं आ रहा है, इसलिए कि या की ये बाद में या आ रहा है, या मुतकल्लिम, ये तकाजा करता है कि इससे पहले पर कसरा हो आसानी के लिए। रब्बी, रब्बुन की जगह या रब्बुन, रब्बुन तो हो नहीं सकता था, क्यों, इसलिए कि ये मुदाफ है तो इसको मंसूब होना चाहिए, और अगर छोटी या नबी होती तो रब्बू होता, क्योंकि बगैर उसके मुदाफ नहीं होता, यानी मुफरद होता, मुदाफ की जिद, तो उस सूरत में इसको मरफू, मबनियन मरफू होना चाहिए था, तो मबनी पर रफा होना चाहिए था, तो फिर हम या रब्बू कहते। लेकिन फिर आपने इसको मुदाफ किया या मुतकल्लिम की तरफ, ए मेरे परवरदिगार, मेरे रब, तो या ने इससे तकाजा किया कि इससे पहले कसरा हो, रब्बुई न करो बल्कि रब्बी कर दो। अब ये रब्बाई होना चाहिए था, क्योंकि या लगने से ये मुदाफ हुआ, और मुदाफ मुनादा अगर मुदाफ होता है तो वो क्या होता है, मंसूब होता है। तो या रब्बी, अब वो ये कहना चाह रहे हैं कि छोटी या जो है वो कभी कभी नहीं लिखते, वो उड़ा देते हैं, कुरान में इसकी बहुत मिसाल है। तो रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलै, रब्बी ज़िदनी इल्मन, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, ये सारी जो रब्बी रब्बी करके दुआ आती है, सबसे पहले या छुपा हुआ था, ये तो वो भी हटा दिया, और बा के साथ छोटी या भी थी, उसको उसका कैसे पता चला कि छोटी या थी, वो बा के नीचे कसरा से पता चली। अगर उसके नीचे, उसके आगे छोटी या न होती तो उसके नीचे कसरा नहीं लगाते, बल्कि पेश लगाते, दम्मा लगा दिया, रब्बू या खाली रब्बू, लेकिन रब्बी छोटी या ने बता, ये कसरा ने बता दिया कि यहाँ पर छोटी या भी है, जो हमने हस्फ की भी है आम बोलचाल में आसानी के लिए। तो रब्बी असल में क्या है, या रब्बी, ए मेरे परवरदिगार, ये पूरा लफ्ज ये है, रब्बी हबली मुल्कन, ए अल्लाह मुझे हदिया दीजिए बादशाही का, तो ये रब्बी है, ए मेरे परवरदिगार, रब्बी। ये तो आप कायदा पुराना जानते हैं कि हरफ निदा
جب کسی نکرہ سے پہلے آتا ہے تو وہ معرفہ بن جاتا ہے. حرف ندا خود ہی معرفہ کی قسم ہے نا, آپ پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے, مقصودہ ہونا چاہیے. تو پتہ ہی نہیں کس کی بات ہو رہی تو پھر نہیں ہوگا. جو بھی منادا کے بعد آتا ہے جواب ندا اس کو کہتے ہیں. اے فلاں, اس کے بعد کیا ہے؟ میرا ہاتھ پکڑ لو. اے فلاں ادھر آؤ. تو یہ جو ادھر آیا ہے اس کو جوابی ندا کہیں گے. تو جوابی ندا اور منادا مل کے جملہ ندائیہ انشائیہ بن جاتا ہے. کبھی کبھی حرف ندا وہ تو منادا سے پہلے ہوتا ہے اور کبھی اس کے برعکس بھی ہو جاتا ہے. یعنی جوابی ندا کو کبھی منادا سے پہلے کر دیتے ہیں. حرف ندا اور منادا یہ دونوں بعد میں آ جاتے ہیں اور جواب ندا پہلے آ جاتا ہے. اغفر لی, مجھے معاف کر دیجئے. یا اللہ, اے میرے پروردگار, اے رب, اے اللہ. تو ہونا چاہیے تھا یا اللہ اغفر لی. جواب ندا بعد میں آئے, لیکن جواب ندا کبھی کبھی پہلے بھی لے آتے ہیں. اس سے اس میں خوبصورتی پیدا ہوتی ہے, زور پیدا ہوتا ہے. یا اللہ کی جگہ اللہم بھی لے آتے ہیں تو یہ بھی چلے گا. اس کے بھی معنی وہی ہے, اللہم کے بھی معنی وہی ہے, اے میرے پروردگار. یا عبد اللہ, اے اللہ کے بندے, یعنی اس کا نام اگر ہے عبداللہ تب بھی لفظی معنی تو عبداللہ کے وہی ہے نا. تو یہ منادہ ہے اور مضاف ہے, اس لیے اس پر زبر آئے. مضاف مضاف الیہ کی کنسٹرکشن میں یہ مفرد نہیں ہے بلکہ, تو آپ کو سمجھ میں آیا کہ مفرد کے مقابلے میں مضاف مضاف الیہ بھی آتا ہے اور مفرد کے معنی میں جمع بھی آتا ہے. واحد جمع, مفرد کے معنی واحد جمع بھی ہوتا ہے. اے عبداللہ, اے اللہ کے بندے, لا تعبد, بندگی نہ کرو, غیر اللہ, اللہ کے سوا کی, اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو. یا سید القوم, اے لوگوں کے سردار, کن خادما لقومک, ہو جاؤ, بن جاؤ خادم اپنے لوگوں کے لیے. دیکھیے یا سید القوم اس لیے کہ مضاف ہے, منادہ مضاف ہو تو منصوب ہوتا ہے. ربنا, اے ہمارے پروردگار, تو اے کا ترجمہ کرنا پڑے گا اس لیے کہ یہ چھپا ہوا ہے, اے کو ہٹا دیتے ہیں. آتنا, عطا کیجیے ہمیں, فی دنیا, دنیا کی زندگی میں, حسنہ بھلائی, وفی الآخرت, اور آخرت کی زندگی میں بھلائی, حسنۃ, وقنا عذاب النار, اور بچا لیجیے ہمیں عذاب آگ سے, عذاب نار سے. رب اغفر لی ورحمنی, اے میرے رب مجھے معاف فرما دیجیے, مجھ پر رحمت فرمائیے. ربی, ربی تھا چھوٹیا, وہ گرا دی ہے. تو اس لیے یہ پوچھا جی کہ بھئی یہ ربی کی حالت میں, تو آپ کہیں گے یہ منادہ مضاف ہے, اس کا مضاف الیہ حذف ہوا ہے چھوٹیا یا متکلم, اس لیے یہ منصوب ہے. اور اس سے پہلے یا منادہ جو ہے یا کوئی اور منادہ وہ چھپا ہوا, حرف ندا سوری وہ بھی چھپا ہوا ہے. یا سامعن, اے سننے والے, دعا المظلوم, مظلوم کی دعا سننے والے. اب دیکھیے سامعن نکرہ ہے اور غیر مقصودہ ہے, کسی کو بھی کہہ رہے, کوئی مظلوم کی دعا سن لے تو اب آپ اس کے لیے تنوین بھی لے آئے, دو زبر بھی لے آئے, کیونکہ یہ نکرہ غیر مقصودہ ہے, اس کا قصد نہیں کیا گیا. کس کو پکار رہے ہیں آپ کو پتہ نہیں, بس مظلوم کی دعا سننے والے, تو جو بھی اللہ ہے تو اللہ, جو بھی آپ اس جملے میں یعنی آئیڈینٹیفائی نہیں کر رہے, اس لیے نکرہ ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے, سوری منصوب ہے, ورنہ مرفوع ہوتا اور مبنی ہوتا. یا سعین فی الخیر, اے بھلائی کی طرف چلنے والے, محنت کوشش کرنے والے. کون ہے اس کا پتہ نہیں, بس ایک ذہن میں آپ کے خیال آیا, آپ نے سے بول دیا, اس لیے بھی نکرہ غیر مقصود ہے, آئیڈینٹیفائڈ نہیں. یا رؤوفن بالعباد, اے بندوں پر رحم فرمانے والے. کون مراد ہے آپ کے ذہن میں تو ہے لیکن آپ نے یہاں تذکرہ نہیں کیا ہے, اس لیے نکرہ غیر مقصود ہے, یہ اللہ مراد ہے ظاہر بات. یا مغتر داعی الغرور, اے دھوکے میں پڑے ہوئے شخص, جس کو دھوکہ لگا ہوا ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے. داعی الغرور, ذہن میں تو ہے, کوئی آگے آئیڈینٹیفائڈ بندہ نہیں, دھوکہ چھوڑ دو, دھوکے میں رہنا چھوڑ دو. یا مجتہدن, اے کوشش کرنے والے, ابشر بالنجاح, بشارت لے لو نجات کی, کامیابی کی بشارت لے لو جو محنت کرنے والے. یا مؤمنن, اے ایمان لانے والے, اب یہ بھی کسی ہر ایمان والے کی بات ہو رہی ہے. لا تعتمد علی غیر اللہ, اللہ کے سوا کسی پر اعتماد نہ کر. قم یا ولدو, دیکھیے قم اٹھو, اے ولد, اے لڑکے,
تو اب یہ یہاں ولد جو ہے جس لڑکے کی بات ہوئی یہ نکرہ ہے لیکن مقصود ہے، آپ کو معلوم ہے آپ کس لڑکے سے یہ بات کہہ رہے ہیں، اس لیے یہ مرفوع ہے اور مبنی ہوتا ہے، اس سے تنوین نہیں آئی. یا استاد اے میرے استاد، علمنی یا استاد اے استاد، علمنی مجھے سکھائیے، مجھے پڑھائیے. تو یا استاد، اب استاد جو ہے نکرہ ہے اور یہ مفرد ہے، مضاف نہیں ہو رہا ہے، اس لیے اس پر اس کو جب منادہ بنایا یا کا، اس پر خالی مبنی پر رفع ہونے کی وجہ سے ہی ضمہ آپ کو نظر آ رہا ہے. یا صبیان اجلسوا، اے لڑکو بیٹھ جاؤ، یہ منادہ یہ بھی ہے لیکن یہ نکرہ ہے، مقصودہ ہے، تو رفع کے ساتھ آپ نے دے دیا. یا استادوں میں بھی رفع کے ساتھ آپ نے دیا، اس لیے کہ یہ سب مقصودہ ہے، آپ اس سے بات کر رہے ہیں، اسی کی بات ہو رہی ہے. لا تخافوا غیر اللہ، تم خوف نہ کرو اللہ کے سوا کا. ایھا المؤمنون، یا ایھا المؤمنون، اے لوگوں جو ایمان لائے. دیکھیے یہ ایھا المؤمنون منادہ اور مومنون مقصودہ ہے اور معرفہ ہے، تو اس حالت میں بھی اس کو مرفوع ہونا چاہیے، مرفوع ہے. منادہ علم کے ساتھ اگر ہو اور واحد ہو تو وہ کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے، مبنی بر رفع. تو یا محمدو، یا احمدو، یا اللہ، اللہم اغفر لی، دیکھیے سب میں مرفوع ہے. اس کے بعد ایک ٹاپک ہمارا چھوٹا رہ گیا ہے، دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کا وقت ہے. نماز کا وقت قریب ہے، اس کو ٹرائی کر لیتے ہیں، اگر یہ ہو جائے تو اچھا ہے، پھر اگلی دفعہ اس کا ریویژن دوبارہ کر لیں. منصوب بلا لنفی الجنس، یہ آخری ہے. نفی جنس کیا جاتا ہے لا کے ذریعے، کوئی نہیں، اور سب کا رد کر دیتے، سب کو انکار کر دیتے. نیگیٹنگ پارٹیکل لا، لا کے معنی ہوتے نہیں، تو یہ جب پوری ایک جنس سب کا ایک ساتھ رد کر دے، سب کا انکار کر دے، تو اس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ بھی نکرہ بن جاتا ہے اس کے بعد، اور وہ مبنی ہوتا ہے. یعنی یہ منصوب بھی لا لنفی الجنس ہے. لا الہ، دیکھیے لا الہ یہ نکرہ آتا ہے اور منصوب آیا، دیکھیے الہ کوئی معبود نہیں، تو یہ الہ کو نصب کس نے دیا؟ یہ لا لنفی الجنس نے دیا، پوری جنس کی نفی ہو گئی، ہر قسم کے معبود کا انکار ہو گیا. پھر استثناء کیا آپ نے، الا اللہ، سوائے اللہ کے. لا رجل فی البیت، کوئی مرد نہیں ہے گھر میں، دیکھیے کوئی مرد نہیں ہے، لا رجل اس لیے منصوبہ ہے لا لنفی الجنس. لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی طاقت نہیں، کوئی قوت نہیں سوائے اللہ کے، نہ نیکی کی طاقت ہے نہ بدی سے بچنے کی طاقت ہے. جی اب ایسا مضاف ہے کہ جو شبہ مضاف ہو رہا ہے، تو اس صورت میں یہ دونوں مورب رہتے ہیں اور ان پر نصب پڑھا جاتا ہے. مثال سے دیکھ لیجئے، لا طالب علم محروم، نہیں ہے کوئی طالب علم محروم، تو طالبہ لا کے تحت سید منصوب ہوا لنفی الجنس، کوئی طالب علم نہیں محروم، سب کا آپ نے اس میں احاطہ کر لیا پوری جنس کا. لا سعی فی الخیر مذموم، نیکی کی طرف کوشش کرنے والوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو مذموم ہو، جس کو برا بھلا کہا جا سکے. لا سعین، دیکھیے تو لا کے بعد تسنیہ اور جمع آئیں گے تو وہ بھی منصوب ہو جائیں گے، ان کی جو فارم ہوتے وہی آئیں گے. لا متحدین مغلوبان، دو متحد لوگ جب آپس میں جڑ جاتے ہیں وہ مغلوب نہیں ہوتے، ان کو دبایا نہیں جا سکتا. آپ نے جانوروں کی جو ڈاکیومنٹریز آتی ہے اس میں دیکھا ہوگا کہ دو اگر بیل آپس میں مل جائے، ایک آگے سے کور کرے ایک بیک سائڈ پہ کور کرے، دونوں ایک دوسرے کی پیچھ کر کے کھڑے ہو جائیں، تو اب کوئی شیر کا آتا رہے ریوڑ ایک ادھر سے ٹریکل کرتا ہے ایک ادھر سے ٹریکل کرتا ہے، تو وہ بھگا دیتے ہیں ان کو. متحدین جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی مغلوب نہیں ہوتے، دو ایسے جو متحد ہو جائیں تو ان کو مغلوب نہیں کیا جاتا، ان پر غلبہ نہیں پایا جا سکتا. تو دیکھیں لا نے کیا کیا، تسنیہ کا فارم تھا اس لیے اس پر
नसब दिखा के बताया कि हमने ला के बाद भी मंसूब आता है, मुत्तहिदैन नहीं, वरना मुत्तहिदान होना चाहिए था आनी ऐनी ऐनी मरफू हालत में, लेकिन ये मंसूब है। ला मुख्तलिफीन मंसूरून, और आपस में इख्तिलाफ करने वाले कभी भी कामयाब नहीं हो सकते, मंसूर नहीं हो सकते, जिनकी नुसरत की जाती है उनमें नहीं होते, मदद नहीं की जाती है, मुख्तलिफ जो होते हैं। ला नेमत आज़म मिनल ईमान, ईमान से बढ़कर कोई नेमत नहीं, तो आपने सारी नेमतों का इनकार किया, इसलिए ला के बाद ये नेमत पूरी जिन्स की नफी है, तमाम जिन्स नेमतों का इनकार है, कोई नेमत नहीं है ज्यादा बड़ी ईमान से बढ़कर। ला शफीअ अंजह मिन तौबा, कोई शफीयत नहीं है जो ज्यादा कामयाब हो तौबा से, जिसकी शफाअत कबूल की जाती है, जिसको तौबा की तौफीक हो गई, कामयाब हो जाता है वो, जाहिर बात है। ला अनीसा अहसन मिनल किताब, कोई ऐसा दोस्त नहीं है कि जो किताब से ज्यादा बेहतर हो, वला किताब, कोई ऐसी किताब नहीं जो अनफअ मिनल कुरान, कुरान से ज्यादा नफा बख्श। ला नासिर हक़, नहीं है हक को की मदद करने वाला, मखजूल जिल्लत उठाने वाला हो, जो हक की मदद करेगा अल्लाह उसको रुस्वा कैसे होने देगा, मखजूल नहीं होगा वो, बदनसीब नहीं होगा। ला कबीहन फ़िअलु महमूद, कोई बुरा ही नहीं है, सबसे ज्यादा बुरा कोई भी नहीं है काम जो महमूद ने किया। ठीक है ना, इसको याद छोड़ देते हैं, इसको दोबारा देखेंगे अगली दफा रिवाइज में। बस एक ध्यान में रखिए कि लाल नफील जिन्स के, जब आप पूरी जिन्स की नफी कर दें, किसी एक पूरे काम के जितने भी शोबे में लोग आते हैं उन सब का इनकार कर रहे हो कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, फिर ला लगाते हैं, उसके बाद मंसूब आता है। ठीक है, इसको याद छोड़ते हैं इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम।